बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू कोडिट। आज की वीडियो हम डिस्कस करेंगे मॉड्यूल 131 से ऑनवर्ड। वीडियो में क्लास में देखिएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप लोगों को मिस तो बाकी वीडियो अच्छी लगती है लाइक क्लास में कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारे चैनल में मजीद अपडेट्स आपको टाइम में मिलती रहें। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को रिमाइंड करूंगी हमारे चैनल को लाजमी जाके एक विजिट कीजिएगा, काफी ज्यादा हेल्पफुल डाटा पड़ा हुआ है जो आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा। तो आज की वीडियो स्टार्ट करेंगे। इसमें सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की टेस्टिंग फेज के बारे में पढ़ना है। तो ओल्ड व्यू या जो ट्रेडिशनल व्यू उसके अकॉर्डिंग क्या चीज है तो वो देख लेते हैं। तो पहले जो टेस्टिंग को सिर्फ डिबगिंग या फाइनल प्रोडक्ट रिक्वायरमेंट से मैच करना समझा जाता था। मतलब टेस्टिंग जो है वो एरर्स ढूंढकर फिक्स करना प्लस उसको चेक करना कि रिक्वायरमेंट्स कंप्लीट हुई है या नहीं। तो मॉडर्न व्यू के अकॉर्डिंग ये क्या चीज है, अब टेस्टिंग का स्कोप ज्यादा बढ़ गया है। टेस्टिंग सिर्फ फाइनल प्रोग्राम के लिए नहीं बल्कि हर डेवलपिंग स्टेप के लिए होती है। फॉर एग्जांपल रिक्वायरमेंट्स कंफर्म करो सही लिखी गई है या नहीं है, डिजाइन को वैलिडेट करो करेक्ट है या नहीं है, इम्प्लीमेंटेशन को टेस्ट करो। और उसके बाद मतलब टेस्टिंग क्वालिटी जो है एश्योरेंस करता है कि जो एंट्री सॉफ्टवेयर के लाइफ साइकिल में होती हैं वो सारी फुलफिल हो भी रही हैं या नहीं हो रही। तो प्रॉब्लम्स इसमें क्या आती है, इतनी टेस्टिंग के बाद कोई भी लार्ज जो सॉफ्टवेयर उसमें एरर्स नहीं रहते। कुछ एरर्स अननोटिस्ड होती हैं और रह जाती हैं, यानी कुछ बड़े मैन्युफैक्चरर्स कॉज कर देंगे। जो छोटे छोटे एरर्स होती हैं अगर वो रह जाए तो बाद में बड़ी ज्यादा रिस्क बन जाता है। तो गोल ऑफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग क्या है, को एरर को मिनिमाइज करना और स्टिल जो रिसर्च है वो चल रही है टू इम्प्रूव टेस्टिंग एंड क्वालिटी इंश्योरेंस। आगे बात कर रहे थे हम मॉड्यूल नेक्स्ट की। तो वाटरफॉल मॉडल क्या होता है हमारे पास, ये एक ओल्ड मॉडल था सॉफ्टवेयर डेवलपिंग का। इसमें 4 स्टेप स्ट्रिक्टली एक सीक्वेंस ही फॉलो करती है। पहले रिक्वायरमेंट्स, देन डिजाइन, फिर इम्प्लीमेंटेशन और फिर टेस्टिंग। रूल ये था कि पहले पूरा रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन कंप्लीट करो, फिर डिजाइन कंप्लीट करो, फिर कोडिंग कंप्लीट करो और फिर लास्ट में जाके टेस्टिंग करो। मतलब एक बार जो स्टेप कंप्लीट हो गया उसको इजीली वापस जाके चेंज नहीं किया जा सकता। प्रॉब्लम इसमें ये कि ट्रायल में एरर और क्रिएटिविटी के लिए स्पेस नहीं होती। इंक्रीमेंटल मॉडल क्या होता है हमारे पास, तो वाटर जो फॉर अल्टरनेटिव मॉडल था वो था इंक्रीमेंटल मॉडल। इसमें सॉफ्टवेयर में एक ही बार कंप्लीट बनाने की जगह इंक्रीमेंट यानी कि स्टेप्स में डेवलप होता है। यानी फर्स्ट इंक्रीमेंट में क्या होता है, सिंपल हमारे पास वर्जन विद लिमिटेड फीचर्स आती हैं, उसको टेस्ट करते हैं, उसका फीडबैक लेते हैं, फिर जो अगला इंक्रीमेंट है नए फीचर्स ऐड करते हैं, फिर रिपीट होता है जब तक कि फुल सिस्टम कंप्लीट ना हो जाए। उसके बाद एक एग्जांपल से अगर हम देखें तो स्टेप 1 में सिर्फ पेशेंट रिकॉर्ड व्यू करना, स्टेप 2 में ऐड करना अपडेट करना और स्टेप 3 में रिपोर्ट्स और एनालिटिकल वगैरह देखना। आइटरेटिव मॉडल क्या होता है, इसमें हर वर्जन बना के रिफाइन किया जाता है। मतलब एक वर्जन रेडी करो, टेस्ट करो, इम्प्रूव करो, फिर बेटर वर्जन बनाओ। डिफरेंस क्या है इंक्रीमेंटल और आइटरेटिव। इंक्रीमेंटल में ये होता है कि जो नए फीचर्स हैं वो ऐड करते हैं, यानी और जो आइटरेटिव है उसमें एग्जिस्टेंस फीचर रिफाइन करते हैं। ठीक है, रियलिटी ये है कि दोनों में एक दूसरे के साथ ओवरलैप भी करते हैं। आरयूपी हमारे पास क्या होता है, एक मॉडर्न फ्रेमवर्क है जो सॉफ्टवेयर के लिए होता है। डेवलप किया है आर रैशनल सॉफ्टवेयर कॉर्पोरेशन, बाद में जिसको हमने कहते हैं आईबीएम। और इसके अलावा आरयूपी एक आइटरेटिव प्लस इंक्रीमेंटल अप्रोच फॉलो करता है। तो प्रोवाइड क्या करता है, सॉफ्टवेयर जो डेवलपमेंट है उसके स्टेप्स के लिए गाइडेंस प्रोवाइड करता है। केस टूल जिसको हम कहते हैं कंप्यूटर एडेड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग टूल सपोर्ट करता है ये, और पॉपुलर होने की वजह से एक नॉन प्योरिटी वर्जन भी है, तो यूनिफाइड प्रोसेस भी है जिसको हम यूपी भी कहते हैं। नेक्स्ट मॉड्यूल देख लेते हैं, मॉड्यूल 133। तो प्रोटोटाइपिंग क्या होती है, तो कभी कभी इंक्रीमेंटल और आइटरेटिव मॉडल में प्रोटोटाइपिंग यूज होती है। तो प्रोटोटाइपिंग होती क्या है, एक इनकम्प्लीट वर्जन है ऑफ सिस्टम जो टेस्ट और फीडबैक के लिए बनाई जाती है। टाइप्स हैं कुछ प्रोटोटाइप्स की, वो देख लेते हैं। पहले है इवैल्यूएशन प्रोटोटाइपिंग। इसमें इंक्रीमेंटल मॉडल जैसे प्रोटोटाइपिंग इवॉल्व होकर फाइनल सिस्टम बन जाता है। नेक्स्ट है थ्रो अवे प्रोटोटाइपिंग। आइटरेशन मॉडल जैसे प्रोटोटाइपिंग सिर्फ आइडिया क्लेरिफाई करने के लिए बनाते हैं, फाइनल डिसीजन में डिस्कार्ड कर देते हैं। रैपिड प्रोटोटाइपिंग क्या होता है, जल्दी से एक सिंपल सा डेमो बनाती हैं, जैसे कुछ स्क्रीन डिजाइन, ताकि यूजर को सिस्टम का लुक और फील समझ आ जाए। ये वर्किंग सिस्टम में नहीं होता, जो यानी कि कम्युनिकेशन टूल है बिटवीन डेवलपर्स एंड क्लाइंट होता है ये। आगे ओपन सोर्स डेवलपमेंट देख लेते हैं। तो इसमें ये एक इनफॉर्मल बट पावरफुल डेवलपमेंट स्टाइल है। प्रोसेस क्या होता है, इसमें एक डेवलपर अपनी नीड के लिए सॉफ्टवेयर बनाता है और उसको सोर्स और कोड जो है वो फ्री में इंटरनेट पर डाल देता है। बाकी लोग उसको डाउनलोड करके उसमें मॉडिफाई कर सकते हैं, एरर फिक्स करते हैं, नए फीचर्स ऐड कर देते हैं, फिर जो अपडेटेड वर्जन होता है ऑथर को भेज देते हैं। जो ऑथर है वो अपडेट वर्जन पोस्ट कर देते हैं, सॉफ्टवेयर कम्युनिटी के थ्रू इवैल्यूएट होता रहता है। जो फॉर एग्जांपल जो हमारा लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको ओपन सोर्स डेवलपमेंट लाइनक्स टॉरवर्ल्ड ने स्टार्ट किया था, इस मॉडल में एक ही सॉफ्टवेयर पैकेज एक हफ्ते में मल्टीपल टाइम इंप्रूव हो सकता है।
آگے بات کرتے ہیں ایگائل میتھڈ کی. اس میں کیا تھا, یہ سب سے بڑا شفٹ ہے ٹریڈیشنل واٹر فال سے. ایگائل کا فوکس یہ تھا کہ ارلی اینڈ جو کوئک امپلیمنٹیشن ہے وہ انکریمنٹل ڈیولپمنٹ ہو, ریپڈ جو رسپانس ہو چینجنگ ریکوائرمنٹس کو, اور جو لیس امپاسز ہیں یعنی آن ہیوی ڈاکومنٹیشن ہے. تو اس میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو ہیوی ڈاکومنٹیشن جو ریڈیڈ ڈیزائن ہے اس کا انالائسس ہوا ہے یا نہیں ہوا. ایکسٹریم پروگرامنگ کیا ہوتی ہے ہمارے پاس, ایکسٹریم پروگرامنگ میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا ایک پاپولر ایگائل میتھڈ ہے وہ کیسی ہے. یہ اسمال ٹیم بنا دیتے ہیں جو 12 بندوں کے اوپر ہوتی ہے. تو ٹیم ایک کمیونل ورک اسپیس میں کام کرتی ہے, آئیڈیاز فریلی شیئر ہوتی ہیں, ڈیلی سائیکلس میں ہوتی ہیں, انفارمل ریکوائرمنٹ ڈیزائن امپلیمنٹ, اور اس کے بعد ٹیسٹ ہوتا ہے اس کا. ہر دن یا ریگولر بیسس پہ نیو ورژن ریڈی ہوتی ہے جو اسٹیک ہولڈر ٹیسٹ کر کے فیڈ بیک دیتی ہے. ایگائل کا جو کور فیچر ہے وہ فلیکسیبلٹی چیک کرتا ہے جو واٹر فال کا ریجس سسٹم سے بالکل اپوزٹ چلتا ہے. اگر نیکسٹ ماڈیول کی بات کریں, ماڈیول نمبر 34, اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہم پہلے دیکھیں کہ ماڈیولیرٹی امپورٹنٹ کیوں ہے ہمارے لیے. تو جب بھی کوئی سافٹ ویئر ماڈیفائی کرنا تو ڈیولپر کو جو پروگرام سمجھانا پڑتا ہے. چھوٹے پروگرام میں سمجھانا ایزی ہوتا ہے, لیکن جو لارج سافٹ ویئر سسٹم میں ہوتا ہے اس کو بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے, وہ سمجھنا ایزی نہیں ہوتا. تو سولوشن اس کا کیا ہے, ماڈیولیرٹی. تو سافٹ ویئر کو چھوٹے چھوٹے مینیجیبل یونٹس یعنی ماڈیولس میں توڑنا, دین ہر ماڈیولس کو اپنے ایک چھوٹے پارٹس کو ریسپانسبلی ہینڈل کرتا ہے. جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم میں اپنا وہ پڑھا تھا, ہماری جو ٹائم شیئرنگ میں ہم نے پڑھا تھا کہ تھریڈز بن جاتی ہے اور وہ اپنا کام مینیج کر رہے ہوتے ہیں. بالکل سیم وہی پروسیس ہے یہاں پہ بھی. ماڈیولس ڈفرنٹ پیراڈائمس میں کیا ہوتے ہیں, کیسے ہوتے ہیں. تو امپیریٹیو جو پیراڈائم ہوتا ہے وہ ماڈیول کو فنکشن ایز اے فنکشن بہیو کرتا ہے. جو آبجیکٹ اورینٹڈ پیراڈائم یعنی اوپس جو ہے وہ ماڈیول کو آبجیکٹ کی طور پہ دیکھتے ہیں. ڈفرینس امپورٹنٹ ہے کیونکہ ڈیزائن پروسیس کا گول الگ الگ ہوتا ہے. امپیریٹیو کون سا پروسیس پرفارم کرتا ہے اور اوپس کیا ہے, کون سا آبجیکٹ اور اس کی انٹریکشن کیا ہوگی. فار ایگزامپل اگر ہم ٹینس گیم کی سائملٹینیس دیکھ لیتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے, ہمیں ایک ٹینس گیم کی سائملٹینیس بنانا ہے. تو اسٹیپس کو فنکشن کی فارم میں توڑنا ہے. تو پہلے ہم کریں گے سرو, دین اس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ بال کی جو اسپیڈ اور اس کی جو ڈائریکشن ہے وہ کیلکولیٹ کرے گا. جو کمپیوٹ پاتھ ہے وہ چیک کرے گا کہ بال نے ہٹ کیا ہے, باؤنس کہاں پہ ہو رہی ہے. اینڈ دین ریٹرن کا جو فنکشن ہے وہ اوپننٹ بال ریٹرن کر رہا ہے یعنی یہ دیکھے گا, اور جو نیو اسپیڈ اور ڈائریکشن ہے یہ بھی چیک کرے گا. اپڈیٹ اسکور میں کیا ہوگا, اسکور اپڈیٹ کرے گا. اب سب کے اوپر ایک کنٹرول گیم لگے گی. کنٹرول گیم سے یہ ہوگا فنکشن جو پوری طرح گیم کو مینج کرے گا, یعنی کہ جو پہلا ہے سرو وہ کال کرے گا. پھر ریپیڈلی جو ہمارے پاس کمپیوٹ پاتھ ہے اور جو ریٹرن ہے جب تک مس نہ ہو تب تک ریپیڈلی اس کو بار بار چلاتا رہے گا. اور اس کے بعد جو اپڈیٹ اسکور ہے پھر دوبارہ سے سرو کا فنکشن چل جائے گا. یہ ڈیزائن ایک اسٹرکچر چارٹ سے دکھایا جا سکتا ہے. ریکٹینگل فنکشنز اور ایرو جو ہے وہ فنکشن کال اور اس کی ڈیپینڈنسی بتائیں گے. اب اسٹرکچر چارٹ جو ہے وہ بس فنکشن اور ان کی ریلیشن شپ دکھاتا ہے, ڈیٹیل لاجک نہیں دکھاتا. امپیریٹیو میں جو ایکٹیویٹیز ہے وہ پروسیس کے حساب سے توڑتے ہیں, اور اس میں آبجیکٹ اور ان کی پراپرٹیز بیہیویئر کے حساب سے توڑتے ہیں. آگے بات کر رہے تھے ماڈیول نیکسٹ کی 35. تو کپلنگ کی کیا ہوتی ہے, تو کپلنگ بیسیکلی جب بھی کوئی سافٹ ویئر ماڈیول ہوتا ہے تو ڈیوائڈ انٹو ماڈیولس کر لیتے ہیں ہم ان کو. اور آئیڈیلی ایک ماڈیول میں کیا ہوا ہے, چینجز دوسرے ماڈیولس کو افیکٹ نہیں کرتا. لیکن اگر ماڈیول زیادہ ہیں, لنکڈ ہو گئے ہیں, تو ایک جو چینج کیا ہے کہیں اور جو پرابلم کریٹ کر رہی ہے وہ کریٹ کر سکتا ہے. تو اس لنک کو کپلنگ یعنی انٹرا ماڈیول لنکیج بھی کہا جاتا ہے. تو گول اس کا کیا ہوتا ہے, لو کپلنگ یعنی ماڈیولس جو ہیں وہ ہمارے انڈیپینڈنٹ ہو. کپلنگ کا جو یوز ہے وہ ایک میٹرک کے لیے بھی یوز ہوتا ہے, یعنی جتنا زیادہ کپلنگ اٹھانا کمپلیکس سافٹ ویئر مینٹیننس اتنی زیادہ کاسٹلی ہوگی. اب کپلنگ کی ٹائپس دیکھ لیتے ہیں. تو پہلا ہے ہمارے پاس کنٹرول کپلنگ, دین ہے ہمارے پاس ڈیٹا کپلنگ. یعنی کنٹرول کپلنگ کیا ہوتی ہے, جب ایک ماڈیول ایگزیکیوشن کا کنٹرول دوسرے کو دیتا ہے یعنی فنکشن کال کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کنٹرول گیم سرو کال کرے گا تو اسٹرکچر چارٹ میں ایرو جو ہے وہ کنٹرول کپلنگ کو شو ہوگا. اور اوپس میں بھی ہوتا ہے جب آبجیکٹ دوسرے کو کنٹرول دیتا ہے, جسٹ لائک فار ایگزامپل پلیئر اے سرو کرتا ہے اور جج آبجیکٹ کو بولتا ہے کہ چیک کرنے کے لیے. تو ڈیٹا کپلنگ کیا ہوتا ہے, ہمارے پاس جب کوئی ماڈیول ڈیٹا شیئر کرتے ہیں, مطلب اگر ڈیٹا اسٹرکچر یا ویریبل چینج ہو گیا تو ملٹیپل ماڈیول افیکٹ ہو جاتی ہیں. ڈیٹا کا جو کپلنگ ہے اس کی دو فارمز ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے پیرامیٹر پاسنگ, اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایکسپلیٹی سے ایک فنکشن دوسرے کو ڈیٹا بھیجتا ہے. فار ایگزامپل اگر سرو ہے ہمارے پاس, وہ بال کی ٹریجیکٹری اور ڈیٹا جو ٹریجیکٹری ڈیٹا ہے وہ جج کو بھیجتا ہے. اس کے بعد چارٹ میں ایرو کے ساتھ جو لیبل ہوتا ہے وہ ڈیٹا کو دکھاتا ہے. دوسرا ہوتا ہے ہمارے پاس گلوبلی ڈیٹا شیئرنگ. اس میں کیا ہوتا ہے, ڈیٹا کو ایکسپلیسٹلی پاس نہیں کر کے گلوبل ویریبل بنا دیتا ہے, یعنی ہر ماڈیول ایسیس کر سکتا ہے. پرابلم اس میں کیا آتی ہے کہ ماڈیفیکیشن رسکی, بیکاز کسی ماڈیول کی ڈیپینڈنسی سمجھنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے گلوبل جو کام ہے وہ یوز کم کیا کریں.
اوپس کا ایڈوانٹیج دیکھ لیتے ہیں, یعنی کپلنگ کو لوز نہ کرنا. تو اوپس میں آبجیکٹ کے اندر ہی اپنا ڈیٹا پلس میتھڈز ہوتی ہیں, تو مطلب ڈیٹا جو ہے وہ اپنے ہی آبجیکٹ میں ہی پروسیس ہوتا ہے اور دوسرے آبجیکٹ کو بھیجنا نہیں پڑتا. فار ایگزامپل جو اس کا ریزلٹ بنتا ہے وہ منیمم ڈیٹا کپلنگ ہوتا ہے. ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں, پلیئر اے کے جو کریکٹرسٹک ہیں وہ اسپیڈ, اسٹرینتھ, ایٹسٹرا پہ ڈیپینڈ کرتی ہے, یعنی صرف پلیئر اے کے جو آبجیکٹ ہے اس کے اندر ہی ہے اور جو دوسرا آبجیکٹ اس کو ڈائریکٹلی اسیس نہیں کرنا پڑتا. تو یہ تھا آج کا لیکچر, یہ اتنا امپورٹنٹ نہیں تھا لیکن پھر بھی آپ لوگوں نے اس کو دیکھ لینا ہے فار یور کانسیپٹ, کیونکہ کانسیپچل پیپر ہی آتے ہیں. اور باقی اگر کوئی کوشچن کمنٹ سیکشن میں لازم پوچھنے کے ساتھ ویڈیو اچھی لگی تو لائک لازم کیجیے, باقی فرینڈز اور گروپس میں بھی شیئر کیجیے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.